السلام عليكم. مشهور تي بچا کے ابراہیم بدا کے گیا ایک نو کے بلاگ گما اور بلاگ میں سٹارٹ کر گیا ہوتی لوگے لیفٹ تو کچیا کے دنا لائک تھنگ کم ہو چھے نا ہے کم سلام چھے مانگا پتا او لائٹنگ نہیں شارپ ہے بڑا اچھی گیم لوگ کم ہو اور اوگے سینما کم سنگتا نہیں گما سک دیر میں درد ہے تھکا لوگا اور مچھی مان درا گیا ہو گیا سینما یا رجنی کان دیکھ رائس کے لا پلے مت کروڑا اجی پلے مو خیر لازمی چارگی کے اور منی گوما بے بیما بچارے گو اور منی پلما منی پلما ہے نا منی بلوگا انجوائے کنے پلما ما انجوائے کنا خیر روز بھی ادا بھی چلا برنے اوہ ہو گرم سرا بھی تدا نندگی نبی اوہ ہو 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 دست پک نگی نبی اور موتی کارڈ کریڈٹ کارڈ در توکا بھی آل کتا محمد لیپ پتا اچھا گھر میں پارٹی سے فل تیار ہے بھائی رجنی کانت پہ چار گا سمجھتا گا خیر پارٹی ان سے جلدی اتے گا کیسا باقی مجھے ٹکٹ نہ ملی خیر ٹکٹ وہ ملی بڑے پیسرا اتے گا اور دیگه میں بچا کلا کے انتظار ہے میں پرزا تھوڑا ہو میں اول امان کر رہا اور میں دیما پوسٹر لگ تے گا پوسٹر کرا پیش دار اے پھل مار ہو گئے پارٹی جی کا ایکسائٹڈ ہے اچھا میں پارٹی دا نشتا فل بھائی ادھا اچھا سے کیا شیپ کتا ادھا اچھا رتیق اے اچھو سے تو بچا یار یہ میں نوکی استاد ہیں یہ مسٹر نصور ہیں اچھو سے صبر کم ایک صبر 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 تم نے لوا آستا پوٹوی زیرے ٹکٹ بک کتا گا سنٹر چرا تھارا کا باہر چتا ہے چرا تھا والا چھی شے تو پلم باہر چھی دے وڑا ساتھ تو تر چوک تا بلے منا ہوئی اپا ہوگا یہ بھی سٹائل ہاں چھی ہاتھ کا اے واجا با اے با باہر نے سیون سٹار ہوٹل ہے شنام ہے چھی جتے فور سیزن وانگڈو چھی جتے وانگڈو او ہمیشہ بہرین بے شیشیا میں فور سیزن ہوٹل میں پوچھتا ادا ماں اور مچھی سمیر تر رہا سمیر ہاتھ کے گئے بس مطلب تر رہی مچھی یہ نہیں بولے گرمی بار گرما مچھی شیا باہر نے گرما ملکا چھت کا باہر نے گرما سے پیش دار ہے خیر کیمرہ ہے کلیئرٹی شو اتیک او اتیک جی بھی ارے اپ یہاں چھو دپا کو تو سور تھئی دپا کا پارٹی اتھ گا وی ٹینٹ انجوائے کن گا ایا اور مامی چیز چھڑ گئے اتیک اتیک کو تے سنیپ ان اے لی بھائی اے اے پوز دے گئے اتمنا ادا اے پوٹو کسے گئے ادا اے پوٹو کسے گایا بھائی میں دے میں دے ددرو پوٹو کا شگایا ٹینٹ واہ بو سٹائل مارا سٹائل ٹینٹ بھائی دا پارٹی دو اچھا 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 ادرو پوٹو کا شگا ادرو پوٹو کا شگایا بھائی ادا یہ چار گنتی فور سیزن ہے اٹھلی پوٹو کا شگا ادا کیا کبھی گیا ہے بارنے ورلڈ ٹریڈ سنٹر ہیں بہرن اربر سنٹر ہیں او فور سیزن ہوٹل ہے او بزا وتمن لے بھائی کسم ہے چلو اس گرمی ہے اور ما دا گنوکن وڑا تکر رہا ہے کسم ہے منا کیا گو اتی کے اکلا بیا کے بہرن بے ابیا ما جان نہ سوچتا ہے گرمی ہے منی دوائیں پینٹا نہیں تکیا نہ اتی اتی جائے گا تو بیا اتی ترا ما یک چیز دی گسا تو منا یہ بھوا بھوا ترا بھائی فوٹوگرافی بھی گئے یہ انجوائے کرنے گئے یہ کمنٹری اتیکا مارا اچھی جا گیا آؤ کم آیا تھا یہ تھا جان سوچتا چیف شیف چلتی وہاں سے اٹھو یہ پسکی دفت بنگاری لگی یہ نبی ماں بچا گوشتا کے عمودہ نیندے نے انتظار کرنے بلے انا ایسا چیف شنتے کیڑا ہے عمودہ بسام دراندہ رو تھی یورپا دراندہ اسی میں باہر ہے نیچتا
تو ویسے بھی ترما سوال ہے جس کا تو ویسے بھی جلدی سیر کرنا گا ترا اشیا سخت ضرورت تے کہ تے جان ترا کار فرمائی اور روپن کے نا فرمائی تو اپا کے جان ائیے چونس تا خیر ائیسا تاکے تو تیار ہے قیمت سی ہزار ہے چھیے سنا سمجھ گئے سنا دماغ تاکے تو تیار ہے قیمت سی ہزار ہے تاکے او تاکے تو تیار ہے قیمت سی ہزار ہے او ہمیشہ وا کے ائیے تو پوچھ نا مردوں پترے گا یا بھائی تو کیا تشے میں دفتر او مردوں پترے گا یا شین روگا الا بس سات لوگ ہیں سات سينما لاسكو لازم اشكر رك هاي ورق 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 لازم بس تمہارے لیے آیا شورما کھلاو آج کیا کھلائے گا کیا کھلائے گا کیا منتا کھائے گا شورما کھائے گا شورما ہے نا شاروخ منتا نا شاروخ نہیں شاروخ شاروخ مرد جو ابھی دو دو ڈال تو میں یقین ہے بس مارا زیادہ نہ ہو رہے زبير